نماز پرنی کیا بوز کو یہ جو بوز چ بند نہ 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 تو چن پڑے بول کے اپس کیا جو یہ وہ سب او یہ اور نماز پرنی پاد از کھسے اس بوتی شوک نی مولوی صاحب اسیت نماز پرنی بو کیا یوس دے کیا من تو بول میں ایڈمیشن نہیں ہے مان نہیں تا گد میں بولتی اس تو کیا من ہے ہت گچا بولتی اس مان نہ لائق تھی گچا کیا ہاس Ahí va el banco, ¿cómo? ¿Está ahí? ¿Vale? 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 ¿Vale?